ٹوٹ گیا ہے، آپ کے بارے میں برا سوچ رہا ہے، تو اس کے لیے یہ وظیفہ ضرور کریں، یہ عمل ضرور کریں، یہ بہت لاجواب ہے. اور آپ جتنا جتنی بھی مطلب کہ عمل کی تعریف کی جائے اتنی کم ہے. بعض دفعہ اپنا پیارا جو انسا ہوتا ہے بہت زیادہ دل جلاتا ہے، تکلیف دیتا ہے اور پریشان کرتا ہے. لاکھ آپ اس کے ساتھ پیار سے پیش آؤ لیکن وہ بالکل بھی آپ کی بات کو نہیں مانتا، اور نہ ہی اس کے دل میں آپ کی محبت جو ہے برقرار ہوتی ہے، یا قرار مطلب کہ آپ کو آپ تک نہیں پہنچتا اس کا، یا آپ جتنی بے چینی ہوتی ہے وہ اس کو دکھا نہیں سکتے. ایسے پتھر دل پیارے کو، ایسے پتھر دل میاں بیوی اگر کوئی اس طرح ہیں تو ان کے لیے، ان کو موم کرنے کے لیے جو ہے سورہ لہب انتہائی موضوع ہے. سورہ لہب کے کل اعداد جو ان سے ہیں کم از کم 5822 ہیں، 5822 ہیں. تو ان کو جیسے مفرد طریقے سے تین درجے کریں، تو مطلب کہ ان کے کوانٹٹی ان کو تین حصوں میں تقسیم کریں، تو ان کا جو درجہ آتا ہے اعداد کا وہ ہے 22، درجہ اعداد آتا ہے 22، تو 22 کا حاصل ہوتا ہے. تو اپنے پیارے کے لیے اور اس کی ماں کا نام شامل کر کے، یعنی آپ جب سورہ لہب پڑھیں 22 دفعہ تو لاسٹ میں اس کے اس جس کو آپ مسخر کرنا چاہتے ہیں اس کا نام اور اس کی والدہ کا نام شامل کر کے روزانہ بعد نماز عشاء آپ رخ اپنا، جس رخ آپ کا جو ہے مطلوب یعنی جس کو آپ طلب کر رہے ہیں وہ رہتا ہے، اس کی گھر گھر کی طرف کر کے سورہ لہب کو پڑھیں. انشاءاللہ انشاءاللہ 7 دن کے اندر اندر وہ جو آپ کا جو پیارا ہے جو آپ سے روٹ گیا ہے وہ آپ کے پاؤں میں آ کے گرے گا، پاؤں کے بل چلتا ہوا وہ جو ہے سر کے بل جلتا ہے وہ آ کر آپ کے جھکے گا، اور آپ سے یقین مانے کبھی دور نہیں جائے گا، اور نہ ہی کبھی نفرت دکھائے گا، نہ ہی ایسا ہو جائے گا جیسے کسی نے اس کو اندھا کر دیا. آپ یہ عمل لازمن کریں انشاءاللہ الحمدللہ، ایک دفعہ جو انسا ہے آپ یہ عمل کر کے دیکھیے گا، اور پھر ضرور مجھے بتائیے گا اگر آپ چاہتے ہیں کہ ہم آپ کی مدد کریں، اگر آپ چاہتے ہیں کہ ہم آپ کی پریشانی کو دور کریں تو ضرور ہم سے رابطہ کریں، انشاءاللہ آپ کی بھرپور مدد کی جائے گی. اور ایک بات یاد رکھیں، آپ کو کسی بھی قسم کی پریشانی، دکھ، تکلیف یا کوئی بھی مسئلہ ہے تو ہم سے ضرور جو ہے اپنی بات شیئر بھی کر سکتے ہیں، انشاءاللہ آپ کی بہن آپ کی ضرور مدد کرے گی. اور دوسرا، اگر کوئی بھی ایسا مسئلہ ہے، کوئی بھی ایسی پریشانی ہے جو آپ کو بہت تکلیف دیتی ہے، بہت آپ کو جو پریشان کی ہوئی کوئی بھی بات ہے، تو ضرور مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں، اپنا استخارہ کروائیں اور پھر انشاءاللہ آپ کی بھرپور مدد کی جائے گی. گھر میں کسی بھی قسم کا مسئلہ ہے، جادو جنات یا کسی نے آپ کی بندش کر دی، کسی پیارے نے آپ کو توڑنے کی جو ہے کوشش کی ہے، یا وہ آپ نہیں چاہتے کہ وہ آپ اس کو نقصان پہنچائے، تو تب بھی ہم سے رابطہ کریں، انشاءاللہ ہم آپ کی بھرپور مدد کریں گے. اجازت ہے، اللہ حافظ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرے پیارے بہنوں بھائی، امید کرتی ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے. اگر اب تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ آنے والے تمام ویڈیو بآسانی آپ کو مل سکیں. اور اگر آپ چاہتے ہیں کہ ہم آپ کی مدد کریں، ہیلپ کریں آپ کے کسی بھی مسئلے میں، پریشانی میں، تو ضرور ہم سے رابطہ کریں، انشاءاللہ آپ کی بھرپور مدد کی جائے گی. اور اگر آپ کے اوپر جادو ہے، جنات کا سایہ ہے، یا اس قسم کا کوئی بھی مسئلہ ہے، رشتوں کی بندش، اپنے پیاروں کا روٹ جانا، یا کوئی بھی، اگر اب تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے اپنی بہن کے چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ آنے والی تمام ویڈیو بآسانی آپ کو مل سکے. آپ کو کوئی بھی مسئلہ ہے، جادو، جنات، اسیب، کسی بھی قسم کا مسئلہ ہے، گھر میں کسی بھی قسم کی پریشانی ہے، رشتوں کی پریشانی، رزق کی بندش، کاروباری پریشانی، کاروباری بندش، باہر جانے کا مسئلہ، باہر جانے کی بندش، یا کسی بھی قسم کا گھریلو جھگڑا، پریشانی، ایون طلاق تک کا مسئلہ ہو، تو اپنی اس بہن کو یاد کریں اور چینل پہ آ کے ہمارے یا فیس بک پہ آ کے ہم سے بات کریں. میں انشاءاللہ آپ کی بھرپور مدد کروں گی. کسی بھی قسم کا جھگڑا ہے، کسی بھی قسم کی شادی کا مسئلہ ہے، بچوں کی شادی کا، پیار کا، محبت کا، کسی بھی قسم کا، اپنے پیاروں کو پانے کا، کسی بھی قسم کا مسئلہ ہے، اپنی اس بہن کو یاد کریں، انشاءاللہ آپ کی بھرپور مدد کی جائے گی. اور احادیث کو پھیلائیں، نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی امتی ہونے کا فرض نبھائیں. اگر آپ کو حدیث سنتے ہیں اور اس کو آگے بھیج دیتے ہیں، اس سے ہو سکتا ہے کہ آپ کی پوری نسلیں سنور جائیں، آپ کی آل اولاد اور آنے والی نسلیں اس حدیث کا فائدہ اٹھا سکتی ہیں، لوگوں تک
جتنی بھی میری ویڈیوز ہیں وہ پہنچائیں تاکہ ان کو حدیث سننے کا موقع ملے. جو میں پریشانی آپ کی حل کرنے کے وظائف بتاتی ہوں, عمل بتاتی ہوں, وہ بھی لوگوں تک پہنچیں گے اور لوگوں کی مدد ہوگی. اور ایک انسان کی جان بچانا یا پریشان حال ایک انسان کی پریشانی کو ختم کرنا ایسے ہے جیسے پوری دنیا کی خلقت کی پریشانی کو ختم کرنے کے برابر. جزاک اللہ خیرہ.